Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Ahmed, founder and CEO of Global Trainer and a Business School. हमारा आज का टॉपिक है न्यू कॉन्सेप्ट्स इन टाइम मैनेजमेंट। हम बरसों से टाइम मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं और पढ़ा रहे हैं, लेकिन उसके अंदर जैसे कहते हैं नथिंग इज कांस्टेंट एक्सेप्ट चेंज, तो इसके अंदर चेंजेस आती जा रही हैं। मैं पिछले 21 साल से टाइम मैनेजमेंट के ऊपर ट्रेनिंग दे रहा हूँ और उसके अंदर जो चेंजेस आती जा रही हैं मैं उनको इनकॉर्पोरेट करता जाता हूँ मेरी ट्रेनिंग के अंदर। देखिए, सक्सेस के लिए क्या है कि टाइम मैनेजमेंट और टाइमली डिसीजन मेकिंग, ये आपकी सक्सेस है। अगर आपको लाइफ में सक्सेस हासिल करनी है तो ये दो चीज़ें जरूरी हैं। इसके अलावा अगर ये कहना कि जी हमारे पास टाइम नहीं है, हमारे पास टाइम नहीं, आप अक्सर देखिए आज हर बंदा कह रहा होता है मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास। हमारे पास टाइम है, बहुत टाइम है, और उस वक्त तक हमारे पास टाइम है जब तक डॉक्टर नहीं कहता कि जी इनके पास अब टाइम नहीं है, तब तक हमारे पास टाइम ही टाइम है। उसको हमें करना क्या है, प्रायोरिटाइज करना, इंपॉर्टेंट चीज़ों को पहले करना। हम प्रायोरिटी नहीं कर पाते, हम ABCD नहीं कर पाते, हम अपने टाइम का चेक नहीं रखते कि हमारा टाइम कहाँ जा रहा है और वो उन चीज़ों का फ़ायदा है, या अगर फ़ायदा है तो किसका फ़ायदा ज़्यादा है। एक 5,000 का नोट है, एक 10 रुपये का नोट है, दोनों की चीज़ों की वैल्यू है, दोनों चीज़ें अहम है। तो आप 10 रुपये के काम के बजाय आप 5,000 वाला काम कीजिए ना, और इनके तरफ रहिए जो कि उनको ऑब्जर्व कीजिए, जो कि अच्छे टाइम मैनेजर्स होते हैं, जो अपने टाइम को, आप देखिए जिसने भी तरक्की की है आज तक तरक्की की है उसने टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से तरक्की की, उसने टाइम को अपने कंट्रोल के अंदर रखा और उस तरह से उसने टाइम को कंट्रोल किया। तो आप डिसिप्लिन लोगों को ऑब्जर्व कीजिए, उनके अतराफ रहिए, और उस तरह से आप अपने आप को। अब इसके अंदर जो एक नया कंसेप्ट है वो 80-20 मैनेजमेंट है, 80-20 टाइम मैनेजमेंट है। देखिए ये प्रेटो प्रिंसिपल है, 80-20 बड़ा पुराना बिजनेस है, कंसेप्ट है। इसको हम अगर टाइम मैनेजमेंट पे डालें तो हमारी जो 20% टाइम है वो हमें 80% रिजल्ट दे रहा होगा, उसकी प्रोडक्टिविटी 80% के बराबर है, वो ज़्यादा वैल्यूज़ वाले आइटम है, वो 5,000 वाले काम। तो इस तरह से हमें उसके अंदर वो करना चाहिए। हमें ये देखना चाहिए कि कौन से 80% काम ऐसे हैं जिससे सिर्फ 20% फ़ायदा हो रहा है, उसको अवॉइड करें, कम से कम कर दें, या उसको डेलीगेट कर दें, या डिलीट कर दें, या डेलीगेट कर दें, उसे खुद ना करें। और इस तरह से जब आप 20% काम टाइम से 80% बेनिफिट ले लेंगे, तो वैसे ही अगर और 10-20% काम ले लेंगे तो आपकी जो परफॉर्मेंस आ रही है उससे आपकी परफॉर्मेंस कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आप इसके ऊपर करें। दूसरी चीज़ है रिवर्स टाइम मैनेजमेंट। हमारे पास लॉन्ग टर्म कुछ काम होते हैं, कुछ जिस तरह से कोई रिपोर्ट करनी होती है, कोई प्रोजेक्ट करना होता है, कोई और काम करना होता है जो लॉन्ग रन होता है, कई दिनों के ऊपर होता है, या बाद दफ़ा कई महीनों के ऊपर होता है। हम या एग्ज़ाम है हमारा, तो हम उसके एग्ज़ाम के हवाले से क्या होता है कि हमें एक टाइम होता है, हमारे पास पूरा सेमेस्टर होता है, और उसके बाद फिर होता क्या है कि हम तैयारी स्टार्ट करते करते, कोई भी प्रोजेक्ट होता है, चाहे हमारा प्रोफेशनल हो या पर्सनल लाइफ का प्रोजेक्ट हो, हम उसको स्टार्ट करते करते कुछ टाइम लगा देते हैं उसको। अगर हमने फ़र्ज़ कीजिए कि उसके अंदर अगर हमारे पास एक चीज़ के लिए 6 महीने थे और हमने 2 महीने ज़ाय कर दिए, तो अब हमें रिवर्स टाइम मैनेजमेंट करना होगा कि उसको अब हमें इस तरह से करना होगा कि हम 4 महीने के अंदर किस तरह से ये काम पूरा कर सकेंगे। अगर हमें एक रिपोर्ट 15 दिन के अंदर करनी थी लेकिन हमने 5 दिन ज़ाय कर दी, तो अब हमें रिवर्स टाइम मैनेजमेंट करनी होगी कि अगर हमारे पास 10 दिन हो तो हम इस रिपोर्ट को किस तरह से करेंगे, किस काम को प्रायोरिटाइज करेंगे, क्या क्या काम करेंगे, ताकि इसके अंदर कोई इंपॉर्टेंट चीज़ रह ना जाए। वरना होता क्या है कि इंपॉर्टेंट चीज़ें रह जाती हैं और उसकी वजह से हमें प्रॉब्लम होगा। इसके अलावा जो है वो तीसरा जो है वो है ज़ीरो बेस टाइम मैनेजमेंट। ज़ीरो बेस एक अकाउंटिंग का कंसेप्ट है, ज़ीरो बेस बजटिंग से मैंने लिया है ये। ज़ीरो बेस बजटिंग के अंदर क्या होता है कि जो भी आज तक आप अपनी प्लानिंग और बजटिंग कर रहे होते हो उसको आप डिस्कार्ड कर देते हो, और स्क्रैच से आप दोबारा करते हो कि आपके पास कुछ भी नहीं है, आप पिछले उसके अंदर प्लस माइनस नहीं करते, उसमें अगर कोई मिस्टेक है तो वही आप जो है उसको परपिचुएट करते हो। तो इस वजह से ये कि आप उसको स्क्रैच कर दो, और उसके बाद नए चीज़ों से जो है ना आप उसको स्क्रैप करने के बाद नए पैरामीटर से आप नए उससे बुना कि आपका टाइम कहाँ कहाँ लगना चाहिए, और आप नए सिरे से अपने टाइम की प्लानिंग करो, टाइम की बजटिंग करो, और उसके बाद फिर आप अपनी टाइम मैनेजमेंट करो। तो ये एक नया कंसेप्ट है। इसके बाद फिर एक और नया कंसेप्ट आ रहा है एनर्जी टाइम मैनेजमेंट।
دیکھیے ہمارے پاس 24 گھنٹے کے اندر مختلف ٹائم کے اوپر ہمارا انرجی کا جو لیول ہوتا ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. اگر ہم نے اچھی نیند لی ہے تو بیسٹ آف دا بیسٹ جو انرجی ٹائم ہوتا ہے وہ ہمارا فرسٹ ٹائم کا ہوتا ہے. اگر ہم 9 to 5 کے اندر جاب کر رہے ہیں تو جو ہمارا 9 بجے سے 11 بجے کا ٹائم ہوگا یا 12 بجے کا ٹائم ہوگا بیسٹ انرجی کا ٹائم ہوگا. ہم اس کے اوپر زیادہ اہم کام کریں, رپورٹنگ کے اوپر کام کریں, انالیسس کے اوپر کام کریں, ہم اس کے اوپر اور بہت سارے جو امپورٹنٹ کام ہیں, جو زیادہ ویلیو کے کام ہیں, ہم وہ کام کریں, بجائے اس کے کہ ہم اس کے اندر ای میل کے اندر یا لوگوں سے بات کرنے میں یا کالز کرنے میں یا ہم اس کے اندر جو ہے میٹنگز کرنے کے اندر کام کریں. تو اس کے بجائے بہتر یہ ہے کہ ہم اس کو جو ہے وہ انہی چیزوں کے اوپر فوکس کریں جو ہماری امپورٹنٹ اور ویلیویبلٹی ہوتی ہے. تو ہم اس کو اس طرح سے اپنے ٹائم زون کو ہم کریں, انرجی ٹائم مینجمنٹ کے حساب سے ہم اس کو کام کریں کہ انرجی کو ہم اس کو جو ہے وہ دیکھیں کہ ہماری اپنی انرجی کتنی ہے, اس کے حساب سے ہم کام کریں. اس کے علاوہ سے جو ہے اس کے اندر انرجی کے اندر جو ہے ایک اور چیز بھی ہے کہ ہمارا کو جو ڈیپ ورک ہے وہ ہم انرجیٹک ٹائم کے اندر کریں. بہت ساروں کا انرجیٹک ٹائم رات لیٹ آورز ہوتا ہے, بہت سو کا ارلی آورز ہوتا ہے. آپ دیکھیے آپ کا انرجی ٹائم کون سا ہے, اس ٹائم کے اندر آپ جو ہے اپنا جو ڈیپ ورک ہے آپ وہ کیجئے. ڈیپ ورک کے لیے کیا ہوتا ہے, جب آپ فوکس کرتے ہیں, کنسسٹنسی رکھتے ہیں, کنسنٹریٹ کرتے ہیں تو آپ کا کام آٹومیٹیکلی فلو سے ہوتا ہے. جو سوچ بچار کے کام ہیں وہ آپ کے اس وقت بہتر ہوتے ہیں. تو آپ اس کے لیے ایک الگ سوچ بچار کا یا کوئی ڈیپ انالیسس کرنی ہے یا کوئی رپورٹ کا کام کرنا ہے, کوئی بھی کام, یا رپورٹس پڑھنی ہے, رپورٹس کو انالائز کرنا ہے, آپ کو کوئی پریزنٹیشن بنانی ہے, تو آپ اس کے لیے وہ دیکھیے, آپ اس کے لیے اپنے ایک جگہ مخصوص کر لیجئے, اس کا انوائرمنٹ اچھا رکھیے, اس کے اندر ہیٹ ٹیمپریچر, نوائز, اس کے علاوہ لائٹ, ان ساری چیزوں کا, اور اسکیٹرڈ نہ ہو. اسکیٹرڈ چیزوں کے اندر کیا ہوتا ہے, ہمارا جو دماغ ہے وہ اسکیٹرڈ ہو جاتا ہے اور اس کے اندر چیزیں جو ہیں وہ اچھی نہیں ہوتی. تو ہمیں سکون سے کام کرنا ہوگا. اس کے علاوہ جاپان کی ایک اور ٹیکنیک ہے پروموڈورو ٹیکنیک. اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آپ اس کے اندر کوئی 25 منٹ کام کیجئے, 5 منٹ کا گیپ لیجئے اور اس کے بعد پھر وہ گیپ, کیونکہ ہمارا دماغ کوئی کام بھی مستقل نہیں کر سکتا. اور اس کے ساتھ سب سے بڑی بات یہ کہ ڈسٹریکشن کو آپ اوائڈ کیجئے. لوگوں کے آنے جانے کو, فون کو آپ دوسرے کمرے میں رکھیے, دوسری جگہ پہ رکھیے, کیونکہ آپ کے پاس میسیجز آتے جاتے ہیں, آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آتی جاتی ہے, اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ آپ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. اور جب آپ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں تو آپ کا جو وہ ہے اس کو دوبارہ اس کے اندر آنے کے اندر اس فلو اسٹیٹ میں آنے میں 20 سے 22 منٹ لگتے ہیں. اتنا لوگ آپ کے پاس تو ہر منٹ کے بعد کوئی نوٹیفیکیشن آ رہا ہے. اگر آپ اس کے اندر ہر نوٹیفیکیشن کے بعد 20-22 منٹ کا اگر آپ کو گیپ لگے گا, فلو آنے میں ٹائم لگے گا, تو آپ کام کس طرح سے کر سکیں گے؟ آپ کام کر ہی نہیں سکیں گے. انرجی بوسٹنگ کے لیے ایک اور چیز ہے کہ آپ جب بھی کہیں میٹنگ پہ جائیے تو وقت سے پہلے پہنچیے, آپ ہائیڈریٹڈ رہیے, زیادہ سے زیادہ پانی پیجیے, آپ لائٹ فوڈ کھائیے, اور اس کے علاوہ میٹنگ پہ جب بھی آپ پہنچے تو آپ پہلے اپنا منہ ہاتھ دھوئیے, آپ فریش ہوئیے, اور اس کے بعد آپ جائیے. فوکس کے ساتھ, آپ کنسنٹریشن کے ساتھ آپ کم کرو گے. خاص طور پہ وہ لوگ جن کو پریزنٹیشن دینی ہوتی ہے, بینکرز کو, کسی ادارے کو, یا کسٹمر کو, یا مارکیٹنگ کے لوگ جو ہیں, ان کے لیے یہ چیز بہتر. اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمارے ٹائم روبرس ہیں, جس سے جو ہمارا ٹائم کو کل کرتے ہیں. اس کے اندر سب سے بڑی چیز یہ اوور تھنکنگ ہے, پروکریسٹینیشن ہے, ٹال مٹول کرنا, ابھی کرتے ہیں تب کرتے ہیں. تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اس کے علاوہ جو ہے ملٹی ٹاسکنگ نہیں ہونی چاہیے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک وقت میں 4 کام کریں گے تو ہم بہت اچھا کر لیں گے, اور ہم 1 گھنٹے میں 4 گھنٹے کا کم نہیں ہو, کچھ بھی نہیں ہو. فوکس کے ساتھ جب تک ہم کسی کی بات سنیں گے نہیں, تب تک کچھ نہیں ہوگا. ایکٹیو لسننگ کرنی چاہیے ہمیں. اس کے علاوہ جو ہے ہمیں اپنی ڈسٹریکشن کو اوائڈ کرنا چاہیے, اور ہمیں بار بار بغیر سوچے سمجھے کسی کو یس نہیں کہنا چاہیے. ہمیں نو کہنے کی صلاحیت آنی چاہیے, کیونکہ ہم جب یس کہتے ہیں تو ہم اپنے بہت سارے امپورٹنٹ کاموں کو نو کہہ دیتے ہیں. اگر آپ وہ کام کر سکتے ہیں, اگر آپ وہ کمٹمنٹ پورا کر سکتے ہیں تو آپ اس کو یس کیجئے, اور اگر وہ نہیں کر سکتے تو آپ اس کے اندر پولائٹلی نو کر دیجئے, اور اس کا آلٹرنیٹ سلوشن دیجئے. کیونکہ آپ جب تک یس کرتے رہیں گے کہ آپ کو پرابلم ہوگا, اور آپ خود بھی اسٹریس میں رہو گے اور دوسرے کو بھی اسٹریس میں لائیں گے, کیونکہ اس کا کام ہوگا ہی نہیں.
تو ان چیزوں کا آپ کو خیال رکھنا پڑے گا اگر آپ ترقی کرنا چاہتے ہیں. تو آپ کو جو ترقی کے لیے ٹائم مینجمنٹ اور ٹائملی ڈیسیجن میکنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی, پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.